शिराई साहब, शुरुआत करते हैं आपसे। वही हुआ, बातचीत का डर यही था कि आगे शायद नहीं बढ़ेंगी और वो बातचीत आगे नहीं चल रही। पीटीआई वालों ने तो आज बातचीत जो की है, गौहर खान साहब ने तो जिम्मेवार करार दे दिया है हुकूमत को। तो अब सवाल ये पैदा हो रहा है, जैसे बैरिस्टर सैफ का भी बयान आया कि नवाज शरीफ साहब की और मरियम साहिबा के ये एजेंडा थी कि बातचीत आगे ना बढ़े। हालांकि ख़त्म सिलसिला बज़ाहिर तो नज़र आ रहा है पीटीआई वालों ने किया, अब इल्ज़ाम हुकूमत पे आ रहा है। तो सवाल जो मेरा है आपसे वो ये है कि अब पीटीआई के पास ऑप्शन आप क्या देख रहे हैं अगर बातचीत नहीं होती? जैसे जुनैद खान साहब ने, ये जुनैद अकबर साहब ने भी रात कहा एक टीवी टॉक शो में कि हम दोबारा मार्च भी करेंगे, एहतजाज भी करेंगे। तो दोबारा हमें वही मंजर नजर आएंगे या क्या ऑप्शन है आपके ख्याल में पीटीआई के पास? देखें, गुफ्तगू चली थी और ये उम्मीद की जा रही थी कि शायद ये किसी मंतकी नतीजे पे पहुंचेगी। जी। और उसके नतीजे में जो इस मुल्क के अंदर एक सियासी इंतशार की कैफियत है वो खत्म होगी, और वो खत्म होगी तो फिर मईशत आगे बढ़ेगी। लेकिन बड़ी बदनसीबी के इस सारे मामले को भी बड़ा पेचीदा बना दिया गया। जी। अब पहले मरहले में गोया कि तहरीक इंसाफ से इस बात का तकाजा करना कि वो क्या चाहते हैं वो तहरीरी तौर पे लिख के दे दें। हम्म। फिर जब उन्होंने तहरीरी तौर पे लिख के दे भी दिया, गोया कि फकत दो ही मुतालबात थे, एक तो एक 26 नवंबर और 9 मई पे कमीशन बनाया, और कुछ सियासी कैदी हैं कि जिनकी जमानतें हो चुकी हैं या जिनके प्रोडक्शन ऑर्डर जारी होते हैं, उन लोगों को बाहर लाया जाए। हम्म। तो मैं समझता हूँ कि इस मामले पे फिर हुकूमत वक्त ने 7 दिन का एक टाइम लिया कि उस पर गौर व फिक्र होगी। लीगल एक्सपर्ट्स को बुलाया जा रहा है। गोया कि ये कोई जमात तो नहीं है, हुकूमत में बैठी दोनों जमातें, सही। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, हम्म। गोया कि 30-40 बरस इक़्तिदार में रहने वाली जमातें, पुरानी जमातें, तो मालूम है। हम्म। और मेरे ख्याल में इस मामले पे इतना ज्यादा ताखीर, जाहिर सी बात है, फिर तहरीक इंसाफ को जो समझती है कि उसको मुसलसल विक्टिमाइज किया जा रहा है, दीवार से लगाया जा रहा है, 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद से उनके लिए हालात को मजीद मुश्किल बनाया जा रहा है। तो मुझे लगता है कि उनका सब्र का पैमाना लबरेज हुआ और वो बाहर निकले, और उनको लगा कि दोबारा फिर हमें सड़कों पर जाना चाहिए। और जो अपोजिशन की दीगर जमातें हैं कि जो भी गिला कर रही हैं, वो 8 फरवरी के इलेक्शन हो या मौजूदा हुकूमत का कंडक्ट हो, उस पे मौलाना फजल रहमान साहब भी या चौधरी साहब भी, बाकी भी बहुत बड़े सवाल उठा रहे हैं। हम्म। तो वो हुकूमतें फिर जाहिर सी बात है जब इस तरह का रिस्पॉन्स देती हैं तो अपोजिशन में बैठी जमातें फिर यकीनी तौर पे दूसरी राहें अपनाती हैं और अवामी एहतजाज की हैं। तो मेरा ख्याल है कि यही वजह है कि ये चीज़ें अब उस तरफ जा रही हैं। अब देखना यह है कि हुकूमत वक्त के जो अभी तक की इंप्रेशन दे रही है कि वो तहरीक इंसाफ को अंगेज करना चाहती है हम्म। और इस मामले पे कोई मुस्बत और बेहतर डेवलपमेंट चाहती है। लेकिन मेरे ख्याल में अगर हुकूमत को का ये ख्याल है कि उनके मुतालबात जायज़ हैं, तो फिर उनको तस्लीम करने में इतनी ताख़ीर भी नहीं होनी चाहिए, सही। और बड़ा एक लाउड एंड क्लियर मैसेज आना चाहिए, बजाय ये कहा जाए कि जी हमने ड्राफ्ट तो तैयार कर लिया और डायलॉग टेबल पे आएंगे तो उनसे शेयर करेंगे, हम्म। वरना कुछ नहीं बताया जाएगा। मुझे लगता है कि वो जो आपने पहली इब्तिदाई में भी बात की है कि शायद मुस्लिम लीग नून नहीं चाहती कि ये कामयाब हो मुज़ाकरात, क्योंकि अगर वो मुज़ाकरात कामयाब होते हैं तो उसकी बेनिफिशियरी तो तहरीक इंसाफ होगी और लूजर उसकी मुस्लिम लीग नून होगी, और वो नहीं चाहते कि सिस्टम से बाहर निकले या उनकी हुकूमत के लिए कोई मुश्किल पैदा हो। वसीम अब्बास साहब, आपको कैसे लगता है ये जो बातचीत का सिलसिला अब तो इसे लग रहा है कि ख़त्म हो चुका है, इसका कितना इम्कान है कि दोबारा शुरू हो? क्योंकि गौहर खान साहब ने भी ये कहा कि जो अगर मुतालबात के जवाबात तैयार थे तो हमसे शेयर करते तो शायद हम गौर व फिक्र कर सकते थे। तो स्पीकर साहब ने तो अभी भी ऑप्शन रखा हुआ है, कमेटी तहलील नहीं की। तो आगे कोई इम्कान है बैठने का, या ये मुतालबा जो जवाब तैयार किए हुकूमत ने वो पीटीआई से हुकूमत कर सकती है शेयर? देखिए जी, बहुत शुक्रिया एक तो आपका। दूसरा, मुझे नहीं लगता कि कोई मुज़ाकरात में कोई फ्यूचर ऐसा छुपा हुआ है। लग यही रहा है कि बज़ाहिर दोनों फरीक जो है वो एक दूसरे से टाइम बाई कर रहे थे। ट्रंप की इनॉग्रेशन होनी थी, प्रेसिडेंट ट्रंप की, जो अमेरिका में, तो उसके बाद फिर वो टाइम लिया जा रहा था कि क्या ऊंट किस करवट बैठेगा, क्या होने जा रहा है। आज जिस तरीके से ट्रंप के क्लोज बिजनेस पार्टनर पाकिस्तान आए हुए हैं, बीच साहब, और वो उन्होंने इस तरह की बात भी की है, तो लग इस तरह नहीं रहा। और बज़ाहिर चूंकि पीटीआई ये भी कह रही है कि 8 फरवरी को लाहौर में जलसा करना है, फिर कोई मार्च या तहरीक की बात हो रही है, इसी वजह से मुलाकातें भी हो रही हैं जेयूआई के साथ। तो मुझे नहीं लगता कि इन टॉक्स का कोई ऐसा फ्यूचर है, क्योंकि गवर्नमेंट भी कोई इतनी ज्यादा विलिंग नहीं है। कितनी स्पेस सीट कर सकती है क्या हो सकता है इसमें मुश्किल ही नजर आती है। बज़ाहिर ये एक टाइम बाइंग टैक्टिक्स थी दोनों साइड से, तो इसका कोई फ्यूचर जो है मुझे तो इतना ब्राइट नजर नहीं आता। अच्छा, जो
اب پی ٹی آئی والے تو الزام لگا رہے ہیں ظاہر سی بات ہے حکومت پہ، گوہر خان صاحبوں، بیرسٹر سیف ہوں، کہ ان کی خواہش نہیں تھی کہ بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھے، لیکن نونی والوں کا بھی یہ جو کہنا ہے کہ انہوں نے جلد بازی کی، ہم نے تو تاریخ بھی دے دی تھی کہ 28 تاریخ کو ہم چوتھی مرتبہ بیٹھیں گے، تو انہوں نے ہی ختم کر دیے بات چیت۔ دونوں کے موقف آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی، دونوں کے موقف تقریباً ایک جیسے ہی ہیں، اور دونوں ایک دوسرے پہ خام خواہ کی الزام تراشی کر رہے ہیں۔ بیسیکلی دونوں سیریس نہیں تھے، اور دونوں ہی اتنے ہی قصوروار ہیں جتنی وہ بات تھی۔ گورنمنٹ ان کو وہ جو دونوں وہ چاہ رہے تھے کمیشن بن جائے، 9 مئی کا کمیشن بھی بن جائے، 28 نومبر کا بھی کمیشن بن جائے، گورنمنٹ نے وہ کمیشن ان کو دینے ہی نہیں تھے۔ تو وہ جتنا بھی ویٹ کرتے، کتنا بھی کرتے، گورنمنٹ نے ان کو کوئی ٹینجیبل چیز نہیں دینی تھی۔ اسی طرح پی ٹی آئی بھی کمیشن یا کسی اور چیز پہ متفق ہونے کے لیے تیار نہیں تھی کہ کمیشن سے کم چیز ہو جائے، کمیشن کے ٹی او آر گورنمنٹ بنا لے، یا جو کمیشن کے ممبران ہیں وہ گورنمنٹ تعینات کرے اپنی مرضی سے۔ تو وہ بھی ان کے مطالبات ایسے تھے کہ جو ماننا گورنمنٹ کے لیے مشکل تھا۔ گورنمنٹ کی ایسی بیچ میں گنجائشیں اتنی تھوڑی دیری تھی کہ جو اپوزیشن کے لیے ماننا مشکل تھا۔ تو میرے خیال میں کوئی ایک پارٹی کا قصور نہیں ہے، دونوں پارٹیز ہی مذاکرات میں سنسیئر ہی نہیں تھی، اور یہی وجہ ہے کہ مذاکرات جو ہے وہ ناکام ہوئے۔ صحیح۔ اچھا، تو شرائع صاحب آپ کو کیسے لگتا ہے یہ جو حکومت کی طرف سے موقف آ رہا ہے کہ کمیشن اس لیے نہیں بن سکتا کیونکہ یہ معاملات آلریڈی کورٹوں میں چل رہے ہیں، فوجی عدالتوں میں کچھ کو سزائیں بھی ہو چکی ہیں، تو اس موقف کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ کتنا مطلب آپ کو مضبوط موقف لگ رہا ہے کہ جوڈیشل کمیشن اس لیے نہیں بنا سکتے؟ دیکھیں، حکومت نے تو یہی موقف اپنانا ہے، لیکن بنیادی طور پہ تحریک انصاف کا تو اعتراض یہی ہے کہ آپ نے ایک سیاسی جماعت پہ اتنا بڑا الزام لگایا کہ اس جماعت نے 9 مئی کو ایک باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت اس ملک میں دفاعی اداروں پہ گویا کہ حملہ آور ہوئے۔ تو ظاہر سی بات ہے اس الزام کی پہلے تو انڈیپینڈنٹ تحقیقات ہونی چاہیے، اور تحقیقات میں اگر یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ جس وقت حکومت وقت کا یا ریاست پاکستان کا بیانیہ بھی ہے، تو اس بات کو اگر کسی نیوٹرل فورم پہ انویسٹیگیٹ کر کے اگر اس کو ثابت کر لیا جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ تو اس سے حکومت کی نیک نامی بھی بڑھے گی، اور جو بیانیہ ہے وہ بھی سچ ثابت ہوگا۔ تو تحریک انصاف تو یہ چاہتی ہے کہ جب آپ نے الزام لگا ہی دیا ہے تو بجائے یہ کہ آپ عدالتوں میں اس معاملے پہ ٹرائل کو آگے بڑھانے کے، جہاں پہ بہت سارے لوگوں کو صرف اس بنیاد پہ سزا دی گئی کہ انہوں نے کنوکشن کو ایڈمٹ کر لیا ہے کہ جی ہاں ہم نے اس دن وہاں پہ موجود تھے، یقینی طور پہ لوگ وہاں پہ موجود تھے، گئے ہیں، دفاعی تنصیبات کے باہر گئے ہیں، وہاں پہ توڑ پھوڑ بھی کی ہے، کور کمانڈر ہاؤس میں بھی گھسے ہیں، لیکن جو بنیادی الزام ہے وہ الزام یہ ہے کہ سب کچھ باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت ہوا ہے۔ تو اگر ریاست پاکستان اس کو اس انڈیپینڈنٹ کمیشن کے ذریعے ثابت کر دیتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ جس وقت سپریم کورٹ کے اندر بھی کیس چل رہا ہے کہ کیا سویلین کا ملٹری ٹرائل ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے، یہ سارے معاملات سیٹل ہو سکتے ہیں، تو کیوں نہیں کیا جاتا ایسا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ کرنا چاہیے، اور یہ بات پہلے ثابت ہو جانی چاہیے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی ایسا ہوا نہیں کہ ایک سیاسی جماعت کہ جو پارلیمان کے اندر موجود ہو وہ اس طرح ریاستی اداروں کے اوپر حملہ آور ہو۔ تو میرا خیال ہے ایک بڑا جائز مطالبہ تھا، لیکن حکومت وقت کے اوپر جو سوال اٹھتا ہے وہ یہ کہ کیا وہ ڈائلاگ ٹیبل پہ تو بیٹھے ہیں، لیکن کوئی بھی مطالبہ وہ جائز ہو یا ناجائز ہو یا آسان ہو یا مشکل ہو، کیا اس کو تسلیم کرنا حکومت وقت کے اپنے اختیار میں ہے کہ نہیں، یا وہ بھی کسی کی طرف دیکھتے ہیں کہ اگر وہاں سے کچھ اپروول آئے گی تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ بھی ڈائلاگ کھیلتے رہیں گے، اس سے زیادہ کچھ نہیں کر پائیں گے۔ تو بڑے ملٹیپل ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ریزنز ہیں کہ جس کی بنیاد پہ یہ گفتگو کا سلسلہ آگے نہیں بڑھ رہا، اور مور امپورٹنٹلی جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اگر یہ گفتگو کامیاب ہوتی ہے، اگر کوئی ایک مطالبہ بھی منظور ہو جاتا ہے تو اس سے بنیادی طور پہ تحریک انصاف کو ایک پولیٹیکل سپیس ملے گی، ان کے بیانے کو اور زیادہ تقویت ملے گی، اور میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو یا کوئی ادارہ ہو وہ چاہے گا کہ تحریک انصاف کو پولیٹیکل سپیس ملے۔ تو پھر حل کیا ہے شرائع صاحب؟ اگر پولیٹیکل سپیس دینے کے لیے تیار نہیں ہوں گے تو اسی طرح سے صورتحال چلتی رہے گی؟ دیکھیں نصیر، میں تو سمجھتا ہوں کہ دیکھیں غلطیاں لوگوں سے ہو جاتی ہیں، مسائل آتے ہیں، لیکن ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ایک جماعت دوسرے کے خلاف لانگ مارچز کیے، لوگوں کو پابند سلاسل کیا گیا، سیاسی مقدمات بنے، لوگوں کو جلاوطنی اختیار کرنی پڑی، لیکن آخر پہ جا کے ان سیاسی جماعتوں نے مساق جمہوریت کیا، ریالائز کیا کہ دوسرے کے خلاف استعمال ہونا درست نہیں ہے،
اس سے ملک کے اندر پارلیمان کمزور ہوتی ہے، اس سے ملک میں جمہوریت کمزور ہوتی ہے، اس میں جو سول اتھارٹی ہے پارلیمنٹیرینز کی وہ کمپرومائز ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں تو ماضی میں سیاستدان بھگت چکے ہیں. تو میں اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہوں کہ اس وقت مسلم لیگ نون ہو یا پیپلز پارٹی، جنہیں اس بات کا شدت سے احساس ہے، جب بند کمروں میں ان کے ساتھ آپ بیٹھیں تو اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ جس وقت پولیٹیکل کرائسس ہیں، اس کے نتیجے میں سیاستدانوں کے لیے گویا کہ زمین تنگ ہو رہی ہے، اختیارات کہیں اور منتقل ہو رہے ہیں، اسپیس کم سے کم ہوتی جا رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہاں کچھ ان کے مطالبات بڑے درست ہیں اور اس کے اوپر ہمیں آگے بڑھنا چاہیے اور ایک دوسرے کو انگیج کر کے پارلیمان کو طاقت دینی چاہیے، تو پھر کس بات کی دیر ہے؟ کیوں مسجد پسندی کا شکار ہے؟ کس بات کا خوف ہے؟ کس سے ڈر رہے ہیں؟ سیاستدانوں کو آگے بڑھنا چاہیے اور ماضی کے تجربات کے برعکس گویا کہ اکٹھے ہو کے، یہ اگر اکٹھے ہوں گے تو انہوں نے 18ویں ترمیم منظور کی تھی، پورے آئین کو مکمل طور پہ 73 کا آئین کو بحال کیا تھا. تو سارے تجربات موجود ہیں. اب جو انجانہ سا خوف ہے وہ کہاں سے ان کو آ رہا ہے، اس سے میں بھی سمجھنے سے قاصر ہوں.